अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग सर्विस, हम लाहौर से बोल रहे हैं। 13 और 14 अगस्त सन 47 ईस्वी की दरमियानी रात 12 बजे है। तुलुए सुबह आज़ादी। हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं डाइटिशियन सिद्रा और आज की वीडियो है 14 अगस्त आज़ादी के नाम। तो आई होप कि आप सब लोगों ने सफेद कपड़े जो है वो पहन लिए होंगे, सब्ज दुपट्टे भी पहन लिए होंगे, ठीक है, और अपने घरों की छतों के ऊपर सबने झंडा लहराया होगा। साथ ही साथ में बहुत से लोग जो है वो परेड देखने भी गए होंगे, और अगर परेड देखने नहीं गए होंगे तो टीवी के ऊपर तो आप लोगों ने जरूर परेड देखी होगी, और सबको व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज जो होंगे वो आजादी के जरूर किए होंगे, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे या आजादी मुबारक। लेकिन मेरा आप सबसे एक सवाल है कि क्या हम वाकई में आजाद हैं? तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ ऐसे फैक्ट्स जिसके बाद आप लोग खुद बताएंगे कि क्या हम वाकई में आजाद हैं। तो गाइस, बिफोर स्टार्टिंग दिस वीडियो, अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो गाइस, आजादी के नाम पे आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कुछ फैक्ट्स, और बात शुरू करेंगे हम कायदे आजम से। कायदे आजम को तो आप सब लोग ही जानते हैं, जिन्होंने आज के दिन में हमारे ऊपर बहुत बड़ा एहसान किया था। लेकिन गाइस, हम कायदे आजम का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और फेमस जो कोटेशन जिसकी बेस पे उन्होंने पाकिस्तान को बनाया था, जिसको आप कहते हैं पाकिस्तान की बुनियाद किस चीज पे रखी गई थी, वो ही चीज हम भूल गए। और आज वो मैं आपको बताती हूँ वो फेमस कोटेशन क्या था। विद फेथ, डिसिप्लिन एंड सेल्फलेस डिवोशन टू द ड्यूटी, देयर इज नथिंग वर्थवाइल दैट यू कैन नॉट अचीव। कहने का मकसद ये था कि ईमान, इत्तेहाद और तंजीम के साथ आपके पास अगर ये 3 चीजें पूरी हो जाएं तो आप दुनिया की कोई भी चीज ऐसी नहीं है जिसको आप अचीव नहीं कर सकते हैं। लेकिन माजरत के साथ हम वो सारी चीजों को जो है वो भूल चुके हुए हैं। आज के टाइम पे हमने कपड़े भी पहन लिए, सबको स्टेटस भी भेज दिया, लेकिन हम वो चीजें जो कि कायदे आजम ने पाकिस्तान किस बेस पे और किस मकसद के लिए बनाया था वो हम मुकम्मल तौर पर भूल चुके हुए हैं। बेसिकली आज का जो दिन है वो उन सारी चीजों को रिमाइंड करना है कि हम असल में पाकिस्तान हमने बनाया था। तो मैं अब आपको ये 3 डिसिप्लिन बताने जा रही हूँ, ठीक है। अगर आप उसके ऊपर पूरे उतरते हैं तो आप आजाद हैं, और अगर आप उसके ऊपर पूरे नहीं उतरते हैं तो आप आजाद नहीं हैं। तो सबसे पहला जो बात था फेथ, ठीक है, यानी आपका जो ईमान है वो मजबूत होना चाहिए। चलिए आज हम देखते हैं कि हमारे अंदर ईमान कितना जिंदा है। तो मैं आपसे बात करने वाली हूँ पार्टीशन के बारे में। उस टाइम के लोगों का ईमान क्या था जिसके बारे में कायदे आज़म बात करते हैं। मुझे इतना मानना है कि पार्टीशन के टाइम पे आपके बड़ों ने भी आपको स्टोरी सुनाई होंगी, ठीक है। मैंने भी अपने नाना दादा के जो लोग थे उनसे ये स्टोरी सुनी हुई है, और सुनने में ये आता था कि जब पार्टीशन हुई थी तो उस टाइम पे सबने अपने घर बार जो थे वो छोड़ दिए थे, ठीक है। जिसकी जहां प्रॉपर्टी थी वो वहीं के वहीं छोड़ दी, जस्ट बिकॉज ऑफ दैट कि अब हम आजाद हैं, हमारा ईमान है अल्लाह के ऊपर कि जिस मुल्क के अंदर हमारा पाकिस्तान बन गया हुआ है अब हम वहां जाके सुकून के साथ और तरीके से रहेंगे, अल्लाह के बनाए हुए डिसिप्लिन के मुताबिक हम जो है वो चलेंगे, इंसाफ होगा, ठीक है, और हमारे बच्चे जो है वो इज्जत के साथ जो है वो रहेंगे। दैट वॉज द फेथ ऑन दैट डे, ठीक है। सब मुसलमानों का, इवन जो भी लोग इंडियन लोग यहाँ से वहां जा रहे थे या हम पाकिस्तानी यहाँ आ रहे थे, तो सबके दिमागों में यही चीज थी कि हमें हर चीज में एक ईमान था कि कोई बात नहीं, अगर हमने यहाँ पे अपना नुकसान छोड़ा है तो आगे चल के जो है ना वो अल्लाह पे भरोसा करके तो हम आजाद हैं, वहां जाके हमारा अपना मुल्क है, हम कुछ ना कुछ कर लेंगे। दैट वाज द फेथ, ठीक है, ये था ईमान। और आज जब हम पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए हैं तो जरा सोचिए कि हम में से कितने लोग जो हैं वो इस ईमान के भरोसे पर चल रहे हैं या वो इंसाफ भी कर पा रहे हैं। सो गाइज, आज के टाइम पे हम क्या करते हैं कि हम रोज करते हैं कि इस्लाम हमारी पहचान है, लेकिन उस इस्लाम को क्या हम सही इस्तेमाल भी कर रहे हैं, जिसके लिए 1947 के लोगों ने बहुत ज्यादा जो है वो कुर्बानियां दी थी। आज अगर हम अपने आप को देखें तो हम अपना बिजनेस अगर कर रहे हैं तो उसके अंदर हम बिजनेस में चोरी भी कर रहे हैं और धोखाधड़ी के साथ कर रहे हैं, छुपा छुपा के कर रहे हैं, ठीक है। सेकंड नंबर पे ईमान आपका सिर्फ नमाज और कुरान पढ़ने का नाम ही नहीं है, ठीक है, आपको सच बोलने का नाम भी है। इवन ईमान आपका तब भी है जब आपको कोई नहीं देख रहा, तब भी आपको पता हो कि मैंने अपने ईमान के साथ ही चलना है। दिस इज व्हाट इज द ईमान बेसिकली। लेकिन हम लोग क्या है, हम सिर्फ और सिर्फ ईमान का जो है वो नाम इस्तेमाल करते हैं, हम सिर्फ और सिर्फ
اسلام کا نام استعمال کر رہے ہیں کہ اسلام ہماری پہچان ہے, ٹھیک ہے. تو اگر آپ یہاں تک ریلیٹ کرتے ہیں تو آپ سوچ لیں کہ کیا آپ آزاد ہیں. سو گائز, قائد اعظم کا سیکنڈ کوٹیشن کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ چیز آتی تھی وہ تھی یونٹی, جس کو ہم کہتے ہیں اتحاد. تو یہاں پر مجھے سعادت حسین منٹو کی کوئی اسٹوری یاد آتی ہے, آپ سب نے بھی سنی ہوگی. تو بیسیکلی میں آپ کو یہ اسٹوری بتانا چاہوں گی کہ جب پاکستان اور انڈیا یعنی جب ہمارا پارٹیشن نہیں ہوئی تھی تو بیسیکلی یونٹی کیا ہوتی ہے. یونٹی ہوتی ہے کہ آپ ہر طرح کے لوگوں کو ایکسپٹ کرتے ہو, ٹھیک ہے. آپ ہندو, سکھ, کرسچن سارے جو تھے وہ ساتھ میں رہتے تھے. اور وہاں پہ ایک بندہ تھا جس کا نام تھا پسان سنگھ, ٹھیک ہے. اور آپ سب لوگوں نے کہانی سنی ہوگی ٹوبا ٹیک سنگھ کی. دیٹ واز اے اسٹوری جو کہ بہت زیادہ ایموشنل اسٹوری تھی. دیٹ واز اے پرسن جو کہ پارٹیشن کے ٹائم پہ لاہور کا ایک مینٹل اسائلم تھا, اس کے اندر کچھ لوگوں کو جو تھا وہ داخل کر دیا گیا تھا کیونکہ وہ لوگ مینٹلی طور پہ اسٹیبل نہیں تھے پارٹیشن کے ٹائم پہ. اینڈ جب یہ سارا کچھ ہو گیا ڈیسائڈ کہ پاکستان بن گیا اور انڈیا بن گیا, تو وہاں پہ یہ شخص جو تھا وہ صرف اور صرف یہی سوال پوچھا کرتا تھا کہ ٹوبا ٹیک سنگھ کہاں ہے, انڈیا میں ہے یا پاکستان کے اندر ہے. تو دیٹ واز اے پرسن جس کو اپنے ملک کے ساتھ, اپنی جگہ کے ساتھ اتنی اٹیچمنٹ تھی. یعنی ہندو, سکھ اور مسلم جو تھے وہ آپس میں بہت زیادہ یونائٹیڈ تھے. لائک دے ور ناٹ ایون تھنکنگ دیٹ کہ ہمارے ریلیجن اور ہماری چیزیں جو ہیں وہ ساری کے ساری ایک دوسرے سے مختلف ہیں, بٹ وہ آپس میں اور اپنی جگہ کے ساتھ بہت زیادہ کنیکٹ کرتے تھے. اور اس پرسن کے ساتھ ہوا کیا تھا, بیسیکلی جو ٹوبا ٹیک سنگھ تھا, بیکاز یہ اسی نام سے زیادہ مشہور ہے, جب ان کو بارڈر کے قریب لایا گیا, کوئی نہیں ان کو بتا سکتا تھا کہ ٹوبا ٹیک سنگھ کس طرف ہے. جب ان کو بارڈر پہ لایا گیا, انڈیا اور پاکستان کے بارڈر پہ لایا گیا, تو دس پرسن واز ڈائڈ بٹوین دا انڈیا اینڈ پاکستان بارڈر, ٹھیک ہے. وہ بارڈر کی جگہ جو تھی وہ کسی بھی جگہ کے بیچ میں نہیں تھی آتی. تو دیٹ واز اے ویری ویری ایموشنلی اینڈ وٹ آئی کین کہ فزیکلی ابسرڈ تھا ایک پرسن. اور وہ پرسن جو تھا وہ اپنی جگہ کے ساتھ اور اپنے لوگوں کے ساتھ اس کو بہت زیادہ محبت اور انسیت تھی, جن کے بارے میں بار بار پوچھ رہا تھا, ٹھیک ہے. تو اگر آپ لوگ غیر مذہب ہو کے اتنا زیادہ اس ٹائم پہ وہ محبت اور پیار تھی, تو آج کل کے ٹائم پیریڈ پہ آپ لوگ خود سوچ لیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. آج ہم دیکھ لیں کہ ہم کہاں ہیں. ہم نے اس ٹائم کی نسبت آج جو ہے وہ زیادہ والز بنا لی ہوئی ہیں. وہ فرقوں کی وال ہو سکتی ہے, وہ آپ کی پولیٹیکل ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے. ہماری زبانیں مختلف ہو گئی ہیں, ہمارے صوبے الگ ہو گئے ہوئے ہیں, سندھی, پشتون, ٹھیک ہے, اور پنجابی, مطلب ایک دوسرے کو برداشت ہی نہیں کر رہے ہوں. اور اس ٹائم پہ ہندو اور سکھ ایک دوسرے کے بغیر رکھتے نہیں تھے. تو دیٹ از دا کانسیپٹ آف دا یونٹی, جو کہ ہم نہیں آج کے ٹائم پیریڈ پہ. تو ہم ایسا کچھ بھی نہیں کر رہے. ہماری پارٹیز ڈفرنٹ ہے, ایک پارٹی دوسرے کو سپورٹ نہیں کرتی ہے تو دوسرا دوسرے کے اگینسٹ ہو جاتا ہے. گھروں کے اندر ایون یونٹی نہیں ہے. کسی کو اگر آپ بیٹھ کے بات کرنا شروع کرو, یا ایون سوشل میڈیاز کے اوپر آپ چیک کر لیں, کچھ بھی چیز یہاں سے آئی تو وہاں سے فوراً سے جو ہے نا وہ بندوق نکل آتی ہے. تو دس از وٹ آور بہیویئر وی ہیو بین اڈاپٹنگ رائٹ ناؤ. تو یہ یونٹی جس کی قائد اعظم نے بات کری تھی, وہ یونٹی یہ نہیں تھی جو کہ ہمارے پاس ایک آزاد ملک کے اندر موجود ہے. تو بیسیکلی آپ سوچ لیجئے کہ کیا اس ٹائم پہ ہم زیادہ آزاد تھے یا ہم اب زیادہ آزاد ہیں. اور قائد اعظم کی لاسٹ جو سب سے امپورٹنٹ چیز تھی, دیٹ واز ڈسپلن, ٹھیک ہے, جو کہ ہوتا ہے تنظیم, جس کو بولتے ہیں. بیسیکلی یہ تین چیزیں اگر اردو میں تھی تو وہ تھی ایمان, اتحاد اور تنظیم, ٹھیک ہے. تو ڈسپلن جو ہے, ڈسپلن میں کیا تھا کہ پرفیکٹ ٹائم پہ اپنا کام کرنا, وقت کی پابندی کرنا, اور اپنے کام کو جو ہے وہ بہت پرفیکٹلی کرنا. تو آج ذرا سوچ کے دیکھیں کہ ہم کیا وقت کی پابندی کر رہے ہیں, ہم جو ہے وہ ڈسپلن کے ساتھ چل رہے ہیں. تو آج کل کے ٹائم پیریڈ پہ تو آپ اسی کی ایگزامپل دیکھ لیں کہ سگنل توڑنا ہمارے لیے بہت نارمل چیز بن گیا ہوا ہے. سگنل کی جو ہے خلاف ورزی ہو رہی ہے تو بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سگنل میں چل رہے ہیں. لائن میں لگنے کو اپنے آپ کو بےزتی سمجھتے ہیں, جبکہ لائن میں لگنا ایک ڈسپلن پرسن ہونے کی بہت بڑی نشانی ہے. اور تیسرے نمبر پہ ہم شارٹ کٹ چلاتے ہیں. ترقی کرنی ہے, کچھ بھی کرنا ہے تو ذرا جگاڑ لگا لو, ٹھیک ہے. یہ جو جگاڑ ہے, شارٹ کٹ, اس کو ہم سمارٹنس بول دیتے ہیں. تو آپ لوگ مجھے خود بتا دیں کہ کیا ہم جو ہے وہ ایمان, اتحاد اور تنظیم کے اوپر پورے اترتے ہیں, اور کیا ہم ان ساری باتوں کے بعد آزاد ہیں. تو گائز, جو موٹی موٹی چیزیں مجھے سمجھ آتی ہیں آج کل کی سوسائٹی کو دیکھ کے, وہ یہ کہ اگر ہم بات کریں کہ کیا ہم آزاد ہیں, تو بیسیکلی ہم آزاد ہیں, لیکن ہم سوشل میڈیا کے غلام ہیں.
سیکنڈ نمبر پہ ہم آزاد ہیں لیکن اپنی نفرت اور غصے کے غلام ہیں. سو گائز یہ ہیں وہ بیسک اسٹینڈرڈز جن کے بیس کے اوپر قائد اعظم نے پاکستان کو بنایا تھا, اور آج ہم جو ہے وہ ان اسٹینڈرڈز کے اوپر بالکل بھی پورا نہیں اتر پا رہے ہیں. تو دس از اٹ, ٹھیک ہے. اور اگر آپ ان اسٹینڈرڈز کے اوپر پورا اتر رہے ہیں تو آپ کو بہت زیادہ آزادی مبارک ہو, اور اگر آپ ان اسٹینڈرڈز کے اوپر پورا نہیں اترتے تو ہم ملیں گے اگلے 14 اگست پہ, ہو سکتا ہے کہ ہم مکمل طور پر آزاد ہو جائیں. So guys, I will see you in the next video. Till then, bye bye and Allah.